अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहला सिपारा सूरह अलिफ लाम मीम सूरह बक़रा, आयत नंबर है 5। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यही लोग हैं जो अपने रब की तरफ से हिदायत पर हैं और यही लोग पूरे पूरे कामयाब हैं। हिदायत की तरफ से अपने रब की तरफ से हिदायत है, इसके बारे में कल भी थोड़ा बहुत बताया था। आज तफसील के साथ बताती हूँ कि हिदायत अल्लाह ताला की तरफ से है। हिदायत इंसान के बस में नहीं है। इंसान चाहे भी तो इंसान चाहता है तो दुआ मांगता है, फिर अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत मिलती है, वरना ऐसे हिदायत नहीं मिलती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हिदायत एक ऐसी नेमत है अल्लाह ताला की तरफ से जो इन सारी नेमतों से ज़्यादा बढ़कर है, क्योंकि जब हिदायत मिल गई तो अल्लाह की रज़ा मिल गई, अल्लाह की रज़ा मिल गई, जन्नत मिल गई, दुनिया आखिरत दोनों बन गए। लेकिन अगर इंसान हिदायत से ही रह गया तो दुनिया में चाहे कितनी भी नेमतें मिल जाएं, वो हिदायत के बराबर हो नहीं सकती। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं वो उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, यही लोग पूरे पूरे कामयाब हैं। हासिल करने वाले या मुफ़्लिहून या कामयाबी हासिल करने वाले कौन से लोग हैं? तो कुरान में अल्लाह ताला ने खुद ही फरमा दिया है कि वो लोग हैं जो दोज़ख की आग से बच जाते हैं, यही लोग हैं जो कि पूरे पूरे कामयाब हैं। हकीकी तौर पे देखा जाए तो दुनिया में इंसान कितना भी कामयाब हो जाए, लेकिन अगर आखिरत की कामयाबी नहीं है तो दुनिया की कामयाबी फ़िज़ूल है। इसलिए इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इंसानों की 4 किस्में हैं। एक वो लोग हैं जो इस दुनिया में भी कामयाब हैं और आखिरत में भी कामयाब होंगे, ये सबसे बेहतरीन किस्म है। एक वो किस्म है जो इस दुनिया में भी नाकाम है और आखिरत में भी नाकाम है, ये सबसे ख़राब किस्म है। फिर जो बाकी 2 किस्में बचती हैं उनमें से एक वो है जो दुनिया में तो कामयाब है लेकिन आखिरत में नाकाम है, ये भी ख़राब है, क्योंकि दुनिया की ज़िंदगी मुख्तसर है, आखिरत की ज़िंदगी हमेशा वाली है, वो नाकाम हो गई तो फिर फ़िज़ूल है। फिर चौथी किस्म वो लोग उन लोगों की है जो कि दुनिया में तो नाकाम है लेकिन आखिरत में कामयाब है, ये लोग भी बेहतर हैं। क्यों? क्योंकि आखिरत की ज़िंदगी बच गई, लेकिन दुनिया चलो ठीक है थोड़ी सी ज़िंदगी थी वो ख़त्म हो गई तकलीफ़ों में, लेकिन आखिरत की ज़िंदगी बच गई, तो कामयाब वही है जिसकी आखिरत कामयाब है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अ अंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, ए नबी बराबर है आप उनको डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लेकर आएंगे। अब ईमान लाना ना लाना डराने की वजह से हो सकता है या नहीं हो सकता है, उसके कई सबब बताए गए। आगे ही अल्लाह ताला ने इसका अहम सबब बता दिया, ख़तम अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समीहिम व अला अब्सारिहिम गिशावतुम व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। सबसे पहला सबब जिसकी वजह से ईमान नसीब नहीं होता वो ये कि अल्लाह ताला की तरफ से मोहर लगी हुई है, दिलों पर भी मोहर लगी हुई है, कानों पर भी मोहर लगी हुई है और आँखों पर पर्दा लगा हुआ है, जिसकी वजह से हक बात समझ में नहीं आती। अब आप डराएं भी सही है ना भी इन लोगों को, तब भी इन लोगों पर कोई असर नहीं होने वाला, यानी ये नहीं डरेंगे, क्योंकि इन लोगों को ये है कि अल्लाह ताला की तरफ से एक चीज़ बंद हो गई है। तो अब जो चीज़ बंद हो गई है तो वो कहते हैं ना मोहर उस लिफाफे पर या उस चीज़ पर लगते हैं या उस पार्सल पर लगती है, जो कि उसमें अब हम ना अंदर कोई चीज़ डाल सकते हैं ना अंदर से कोई चीज़ निकाल सकते हैं, क्योंकि मोहर लगी हुई है, बंद हो चुका है। तो जब मोहर टूटेगी तो फिर बाहर की चीज़ अंदर आएगी और बाहर की चीज़ अंदर जाएगी और अंदर की चीज़ बाहर आएगी। तो काफिरों के दिलों पर मोहर लगी हुई है, जब मोहर लगी हुई है तो ईमान अंदर जा नहीं रहा, कुफर दिल से निकल नहीं रहा। जब मोहर टूटेगी तो ईमान जाएगा, कुफर निकलेगा, वरना नहीं होगा। तो मोहर लगी हुई है उनके दिलों पर, इसलिए वो समझते ही नहीं है, उनको ईमान नसीब होता ही नहीं है, वो ईमान लाते ही नहीं है। आप उनको डराते रहें ना डराएं कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस मौजूदगी में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं, कुरान पाक नाज़िल हो रहा है, सब कुछ देख रहे हैं, सब कुछ पूछ रहे हैं, सब कुछ उनको पता चल रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी वो ईमान नहीं लेकर आ रहे हैं। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि मोहर लगी हुई है ना। हम अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का एहसान है, हम तो खैर पैदाइशी मुसलमान हैं, आप अपन जितने भी हैं अल्लाह का शुक्र है पैदाइशी मुसलमान हैं, मुसलमानों के घरों में पैदा हुए हैं, इसलिए हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमें इस्लाम के लिए जुस्तजू नहीं करनी पड़ रही है, हमको ये नहीं करना पड़ा कि हम रब को ढूंढें, सच्चे रब को ढूंढें और ईमान सच्चे दीन को ढूंढें, ये हमारे ऊपर नहीं है, क्योंकि हम मुसलमानों के घरों में पैदा हुए हैं। हम पैदा होते ही अजान सुनिए, अल्लाह ताला से इंट्रोडक्शन हमारा पैदा होते हुए ही हमें ये हुआ है, कानों में हमारी अजानें आई हैं, तो हमें पता है अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह ताला की नेमत है। लेकिन वो लोग जो कुफर में पैदा होते हैं उन लोगों के लिए कितना स्ट्रगल है और कितना मुश्किल है कि वो अल्लाह ताला को ढूंढें और अल्लाह ताला तक पहुँचे। हाँ पहुँच ज़रूर जाएंगे, लेकिन दुनियावी तौर पर उन पर कितनी आजमाइशें पड़ती हैं। तो अल्लाह का शुक्र है हम इन आजमाइशों में नहीं शुमार हुए, लेकिन जितनी आजमाइश बड़ी होती है उतना ही अजर बड़ा होता है। सहाबा ने जितनी बड़ी आजमाइशें दी, कितनी सहाबा ने आजमाइशें दी हैं, घर बार छोड़ दिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए,
مال و ملکیت چھوڑ دی، اپنا سب کچھ چھوڑ دیا، جان تک قربان کر دی، ہر چیز چھوڑ کر جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے ہیں ایمان قبول کرنے کے لیے، تو صحابہ کے ایمان کے برابر، ان کی رتی کے برابر بھی پوری دنیا کے مسلمان برابر ہو کر اس کے ایمان کو نہیں پہنچ سکتے۔ صحابہ کا ایمان اتنا مضبوط اور اتنا درجے میں بلند ہے کیونکہ انہوں نے قربانیاں دی۔ تو قربانی تو بہرحال اپنی جگہ پر ہے، جتنی قربانی بڑی ہوگی اتنا درجہ بڑا ہوگا، لیکن اللہ کا شکر ہے ہم کمزور ہیں کہ قربانی بھی برداشت کرنے کی طاقت ہمیں موجود نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے دلوں پر مہر لگی ہوئی۔ اب آتے ہیں مہر کی طرف۔ مہر کیا چیز ہے؟ مہر کیوں لگتی ہے؟ مہر کا سبب کیا ہے؟ کس لیے دلوں پر مہر لگتی ہے؟ تو اس کے بارے میں ڈیٹیل میں تفصیل بیان کی گئی۔ مہر صرف کفاروں کے دلوں پر نہیں لگتی ہے، مسلمانوں کے دلوں پر بھی لگتی ہے۔ کیسے لگتی ہے؟ ہدایت کے لیے تو کافروں کے دلوں پر لگ جاتی ہے، ٹھیک ہے، ان کو ہدایت نصیب نہیں ہے، لیکن مسلمانوں کے دلوں پر مہر کیسے لگتی ہے؟ اس کا سبب ہے کہ ہم نیک اعمال نہیں کر پاتے ہیں، ہم ہدایت کی طرف آ نہیں پاتے ہیں، ہم نافرمانی کی طرف چلے جاتے ہیں، یہ مہر لگ جاتی ہے۔ یہ لگتی کیسے؟ یہ لگتی ہے گناہ کرنے کی وجہ سے۔ جب ایک گناہ کرتے ہیں تو دل پر ایک نقطہ بنتا ہے، پھر وہ دوسرا گناہ ہوتا ہے تو اس کا نقطہ بنتا ہے، ایک سیاہ داغ لگتا ہے دل پر۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ گناہ کرتے جاتے ہیں اور نقطے بڑھتے جاتے ہیں، گناہ کرتے جاتے ہیں، نقطے بڑھتے جاتے ہیں، بالآخر وہ دل کو سخت کر دیتا ہے۔ اس کو قسوہ کہتے ہیں، دل کی سختی ہو جاتی ہے۔ جب دل سخت ہو جاتا ہے، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے دل پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہیں۔ جب دل سخت ہو جاتا ہے تو پھر مہر لگ جاتی ہے، پھر کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی ہے، پھر کوئی سیدھی سی بات بھی سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ حدیث مبارک میں آتا ہے کہ ایک بندہ ساری زندگی نیک عمل کرتا رہتا ہے، وہ جنت سے ایک بالشت کے برابر اس کی دوری ہوتی ہے، بس اب وہ جنت میں جانے ہی والا ہوتا ہے، لیکن پھر وہ ایسا عمل کر لیتا ہے کہ جس کی وجہ سے اس پر تقدیر غالب آ جاتی ہے، اور وہ ایک ایسا گناہ کر لیتا ہے جس کی وجہ سے وہ جنت سے محروم ہو جاتا ہے اور دوزخ میں چلا جاتا ہے۔ اسی طرح ایک بندہ ایسا ہوتا ہے جو اتنے گناہ کرتا ہے کہ وہ اس کے اور دوزخ کے بیچ میں ایک بالشت کے برابر فرق بچتا ہے، یعنی وہ اتنا دوزخ کے قریب آ جاتا ہے، لیکن تقدیر اس پر غالب آ جاتی ہے اور پھر وہ ایمان لے آتا ہے اور یا ایسا کوئی کام کر لیتا ہے، ایک عمل ایسا کر لیتا ہے جس کی وجہ سے وہ جنت کا حقدار بن جاتا ہے اور دوزخ سے دور ہو جاتا ہے۔ تو ہدایت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اللہ نے دی ہوئی ہے، جس کو چاہے وہ دے دے، جس کو چاہے وہ پسند کر لے۔ اب اس کی پرائیورٹیز کیا ہیں، اس کی کون سی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے اللہ نے انسان کو ہدایت کے لیے پسند کیا ہے؟ تو سب سے بڑی بات تو یہ کہ انسان کے دل کا خالص ہونا اور نیت کا خالص ہونا۔ اگر دل اور نیت خالص ہے تو اللہ تعالیٰ ہدایت نہ دے، ایسے ہو ہی نہیں سکتا۔ ہمیں دل میں اللہ تعالیٰ کے لیے اور ہدایت کے لیے ایک طلب ہونی چاہیے، اپنے دین کے لیے طلب ہونی چاہیے، رب کے لیے طلب ہونی چاہیے، سچائی ہونی چاہیے، اخلاص ہونا چاہیے اور جستجو ہونی چاہیے، تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ دین قبول نہ ہو ہی نہیں سکتا۔ ایک نان مسلم تھا اسکالر، اس نے قرآن پاک پر اعتراض کیا اور پتہ نہیں کتنے اعتراض اس نے کہے کہ قرآن میں یہ غلطیاں ہیں، حالانکہ قرآن پاک غلطیوں سے مبرہ، لیکن اس نے اپنی عقل کی دوڑ لگا کر قرآن پاک سے غلطیاں نکالیں۔ ذاکر نائک نے بھی اپنے بیان میں اس کی وضاحت پیش کی ہے۔ جب اس نے یہ سارے غلطیاں قرآن پاک کی نکالی، اس کے بعد جا کر اس نے ریسرچ کی۔ جب اس نے مسلمانوں کے سامنے کہا کہ یہ غلطیاں ہیں، تو مسلمانوں نے کہا سوال ہی نہیں پیدا ہو سکتا، آپ کی ریسرچ ادھوری، آپ جا کر دوبارہ ریسرچ کرو۔ اچھا، اب اس نے جا کے ڈیٹیل میں جا کر ریسرچ کی تو اس کو پتہ چلا ارے یہ غلطیاں تو میری ہیں، قرآن میں تو کوئی غلطی نہیں۔ پھر اس نے اس آدمی سے، اسکالر سے پوچھا جس سے اس نے رابطہ کیا تھا، جس نے کہا تھا دوبارہ کرو ریسرچ، آپ کی غلطیاں آپ کی ہو سکتی۔ اس نے کہا آپ کو کیسے پتہ چلا کہ میری غلطی ہو سکتی ہے، حالانکہ میں نے اپنے طور پر تو پوری کوشش کی تھی۔ تو اس نے کہا کہ یہ کلام اللہ ہے، اللہ کا کلام ہے، اس میں غلطی نہیں ہو سکتی ہے۔ ہمارا ایمان ہے کہ یہ اللہ آسمانی کتاب ہے، اس میں غلطی نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے خود فرمایا کہ ہم نے قرآن پاک نازل کیا اور اس کی حفاظت کی، تو کیسے غلطی ہو سکتی ہے؟ آپ کی غلطی، ہماری غلطی ہو سکتی ہے، ہماری سوچ اور فہم کی غلطی ہو سکتی ہے، ہم اس تک نہیں پہنچ پا رہے ہیں، ہم اس بات کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں، یہ ہماری غلطی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کی ہوئی کتاب کی غلطی نہیں ہے۔ آپ اس کو ریسرچ کو بڑھاؤ، آپ اس کو سمجھو تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اس نے کہا ہاں واقعی میں نے جب ریسرچ کی تو مجھے پتہ چلا کہ جو میں نے غلطیاں نکالی وہ ساری کی ساری میری اپنی غلطیاں تھیں، میں نے اس کو سمجھنے میں غلطی کی، اور اس کو جب میں نے ڈیٹیل میں دیکھا تو واقعی یہ تو غلطیاں میری ہیں۔ تو اللہ ہدایت دینا چاہے تو ایسے لوگوں کو بھی ہدایت دے دیتا ہے، نہ دینا چاہے، اللہ تعالیٰ چھیننا چاہے تو اب شیطان نے اتنی عبادت کی، زمین کا کوئی حصہ نہیں ہے جس پر شیطان نے سجدہ نہ کیا، اور اتنے اس کے شاگرد رہے فرشتوں میں سے، فرشتوں کا وہ سردار بنا ہوا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنی علم دیا ہوا تھا، اس کے پاس علم تھا، اس کے پاس عبادت تھی، اس کے پاس سب کچھ تھا۔ وہ کہتے ہیں اس کے پاس 3 عین تھے، چوتھا عین نہیں تھا، ایک عین عبادت کا تھا، ایک عین اس کے پاس تھا علم کا،
اور ایک بس اس کے پاس معرفت کا عین نہیں تھا. معرفت والا عین اگر اس کے پاس ہوتا نا تو وہ سمجھ لیتا، اللہ تعالیٰ کو پہچان لیتا، جان لیتا. وہ علم والا اس کے پاس سمجھ نہیں تھی وہ کہ اللہ کو سمجھ سکتا، حالانکہ علم تو اس کے پاس بہت تھا. تو آپ سوچیں کہ علم بھی ہمیں نہیں بچا پا رہا، عبادت بھی ہمیں نہیں بچا پا رہی، پھر وہ کون سی چیز ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے گا؟ ہمارے بس میں کچھ بھی نہیں سوائے اس بات کے کہ ہم اپنی نیت کو صحیح کر لیں، اپنا قبلہ درست کر لیں، اللہ سے ہدایت مانگ لیں. اس لیے کہتا ہے یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا. دل پھرتے رہتے ہیں، دل کو ثابت قدم کرنے کے لیے دعا مانگی جاتی ہے. یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا، ایک دلوں کو پھیرنے والے ہمارے دلوں کو ہدایت پر جما دے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت پر جم جائے تو کوئی پھیرنے والا نہیں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ پھیر دے تو کوئی ہدایت پر لانے والا نہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو سب کو ہدایت عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.